لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية الحسين وأخيه وجده وأبيه وأمه وشيته ومواليه وأجلى عيوننا بالبكاء في أزائه ومصيبته وجعل هاتين الموهبتين وسيلة لنا في نيل قربته وتحصيل رحمته. ثم الصلاة والسلام على سيد الثقلين نبي الحرمين جد الحسنين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين المظلومين. ولعنة الله على أعدائهم مجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. حضرات، قبل اس کے آیہ کریمہ کے ذیل میں کچھ عرض کروں. گزارش ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم حسن عباس عرف بھٹو ابن مرحوم شریف عباس صاحب مرحوم کی روح کو ایصال کر دیں. ایک صلوات سے سہارا دے پر محمد. برادران عزیز، بزرگان محترم، حضرات سامعین، سورہ النساء کی 100 نمبر کی آیہ کریمہ ہے جس کے ایک فقرے کی تلاوت کا ثواب حاصل کیا آج اس مجلس ترحیم کے لیے، ایک مرحوم مرد مومن کے ایصال ثواب کی مجلس ہے، لہذا گفتگو کا انداز کچھ ایسا ہی ہونا چاہیے تاکہ مرحوم کی یاد مناتے ہوئے مجلس عزا میں شرکت کرنے والے افراد کچھ پیغام لے کر جائیں. لہذا جس آیت کے جس حصے کی تلاوت کی ہے اس کی ترجمے سے اس کی عظمت کا احساس ہو جائے گا. خدا رب العزت ارشاد فرما رہا ہے وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ، اور جو کوئی بھی اپنے گھر سے نکلے، مہاجرن الی اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول تک پہنچنے کے لیے ہجرت کرتے ہوئے، ثم یدرکہ الموت، اور اس کے بعد اگر درمیان سفر میں اسے موت بھی آ جائے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فقد وقع اجرہ علی اللہ، تب بھی اس کا اجر اللہ کے پاس محفوظ ہے، وکان اللہ غفورا رحیما، اور اللہ تو معاف کرنے والا بھی ہے اور اللہ رحم کرنے والا بھی ہے. اس کا مطلب انسان کی زندگی میں ٹھہراؤ نہیں ہونا چاہیے. قدرت یہ چاہتی ہے کہ انسان کی زندگی میں جمود نہیں ہونا چاہیے. زندگی میں جمود اور ٹھہراؤ اسی وقت نہیں ہو سکتا کہ جب تک انسان اپنے فکر سے ٹھہراؤ کو دور کر دے. اب فکر بھی منجمد نہیں ہونی چاہیے، فکر ہمیشہ حرکت میں ہو، فکر بھی ہمیشہ سفر میں ہو، کیونکہ پروردگار عالم عرض یہ کر رہا ہے کہ انسان ہجرت کرے اللہ اور اس کے رسول تک پہنچنے کے لیے اپنے گھر سے، اور اس ہجرت کرنے میں اگر سفر میں اسے موت بھی آ جائے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے.
دیکھیے ہم اور آپ زندگی میں بہت سے سفر کرتے ہیں، کبھی گھر سے نکل کے مسجد کا سفر کر رہے ہیں، کبھی امام بارگاہوں کا سفر کر رہے، کبھی ایک شہر سے دوسرے شہر کا سفر کر رہے، کبھی ایک علاقے سے دوسرے علاقے کا سفر کر رہے، تو زندگی میں مسلسل سفر جاری رہتا ہے۔ یہ سفر کتنے دن کا ہوتا ہے؟ آپ کہیں گے صاحب دو دن کا ہوا، چار دن کا ہوا، دو گھنٹے کا ہوا۔ اب آپ مجھے بتائیں کون ایسا عقل مند انسان ہوگا جو سفر تو کرنا چاہ رہا ہو مگر سفر کے لیے کسی منزل کو معین نہ کیا ہو؟ آپ بتائیں کون سا ایسا عقل مند مسافر ہوگا جو اپنا سفر کرنا چاہ رہا ہے اور اس سفر کے لیے کوئی منزل اور مقصد کو معین بھی نہیں کیا؟ کہا نہیں صاحب، جو عقل مند مسافر ہوتے ہیں پہلے سفر کے لیے منزل کو معین کرتے ہیں۔ پہلے منزل ہوتی ہے کہ ہمیں نخاس جانا ہے، ہمیں حضرت گنج جانا ہے، ہمیں یہاں سے دلی جانا ہے، ہمیں یہاں سے بمبئی جانا ہے۔ کہا جب منزل نگاہ میں ہوتی ہے تب انسان سفر شروع کرتا ہے، لیکن بہت سے ایسے بھی انسان آپ کو دیکھنے کو ملیں گے جو گھروں سے نکل جاتے ہیں، راستہ طے کرتے ہیں۔ اب آپ ان سے پوچھیے جی کہاں کا ارادہ ہے؟ کہ بس جہاں راستہ پہنچا دے، جہاں راستہ پہنچا دے۔ تو دنیا ایسے مسافروں کو عقل مند نہیں بلکہ دیوانہ مانتی ہے، کیونکہ عقل مند ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ سفر کے لیے پہلے منزل نگاہ میں ہونی چاہیے۔ اب جب مسافر کو پتا چل گیا کہ سفر کے لیے منزل کو معین کرنا ضروری ہے، تو جو عقل مند مسافر ہوتا ہے وہ سفر سے دل نہیں لگاتا بلکہ منزل اور مقصد سے دل لگایا کرتا ہے۔ اب انسان کی پوری زندگی، پروردگار کہہ رہا ہے پوری زندگی، انسان کی پوری زندگی ایک سفر ہے۔ تو جب انسان کو یہ پتہ چل گیا کہ ہماری زندگی مقصد انسان کا نہیں ہے، انسان کا مقصد ایک آخرت کی زندگی ہے، لہذا وہ زندگی انسان کی منزل ہے، وہ زندگی انسان کا مقصد ہے، تو جب مقصد آخرت ہے تو دنیا سے دل نہیں لگانا پڑے گا، آخرت سے دل لگانا پڑے گا۔ اب علی والے وہی ہو سکتے ہیں جو دنیا سے دل نہ لگائیں بلکہ دنیا کو ٹھوکر مار کے بتائیں۔ جب ہمارا امام دنیا کو طلاق دے سکتا ہے، سلوات پڑھیں پر محمد والے محمد، تب دنیا دل لگائے تو لگائے، مگر علی والوں کو اس سے دل نہیں لگانا چاہیے، کیونکہ وہ علی جنہوں نے طلاقیں دی ہیں دنیا کو۔ یہ دنیا تمہارے سامنے لذیذ بن کے آئے گی، دنیا تمہارے سامنے مزیدار بن کے آئے گی، دنیا تمہارے سامنے تمام اپنی لذتوں کو پیش کرے گی، یہ نعمتوں میں کبھی کبھی گھرنے لگو گے، لیکن خبردار اس کی چکا چوند میں پھنس نہ جانا، خبردار مادیت کی زنجیریں تمہارے پیر میں نہ پڑنے پائیں کہ آخرت کا سفر تمہارا تنگ نظر آتا ہوا۔ نہیں، اپنی زندگی کے سفر کو مسلسل جاری رکھو۔ تو انسان کی زندگی میں مسلسل سفر ہے، یہ کیسے پتہ چل رہا ہے؟ خداوند عالم نے بتایا کہ انسان کو سفر کرنا ہے اپنے گھر سے اللہ تک پہنچنے کے لیے، اپنے گھر سے نکل کر رسول تک پہنچنے کے لیے۔ اب انسان کی زندگی کا کمال یہ ہے خدا تک پہنچ جانا۔ خدا کے واسطے محسوس کریے گا، انشاءاللہ ایک پیغام لے کر جائیں گے۔ انسان کی زندگی کا مقصد اب یہ دنیا نہیں ہے، زندگی کا مقصد وہ ہے۔ جب دو دن کے سفر کرنے والا بغیر منزل کے سفر نہیں کرتا، تو پوری زندگی کا سفر کرنے والا بھی بغیر منزل کے سفر نہیں کرتا۔ لیکن یہ الگ بات ہے کہ منزل بتائے گا کون، یہ الگ بات ہے کہ مقصد بتائے گا کون۔ کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے اعتبار سے مقصد بنا لیتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں، خالق انسان بتاتا ہے کہ تمہارا مقصد کیا ہے، اس کے بھیجے ہوئے بندے بتاتے ہیں کہ تمہاری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ کیونکہ اگر مقصد انسان خود اپنی ذہنیت سے طے کرے گا، تو انسان کی تو بہت طرح کی ذہنیت ہے، ایک انسان تو ہے نہیں، یہ ظلم کرنے والا، یہ فساد کرنے والا، یہ گمراہ ہونے والا، یہ ہدایت بانٹنے والا، یہ امن و امان پھیلانے والا، تو انسان کی بہت ساری قسمیں ہیں۔ تو جب اگر مقصد انسان کی ذہنیت پہ چھوڑ دیں گے تو معاملہ پیچیدہ ہوتا چلا جائے گا۔ کہا نہیں، مقصد تم نہیں معین کرو گے، مقصد وہی معین کرے گا جس نے تمہیں بھیجا ہے۔ اچھا سوچیے، اگر انسان اپنی زندگی کا مقصد خود معین کرے تو کیا بلا آ جائے گی، دیکھیے گا، محسوس کریے گا انشاءاللہ۔ ایک بچہ جو آغوش مادر میں ہے، رو رہا ہے، روتے ہوئے بچے کی اس وقت کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ آپ کہیں گے صاحب رو رہا ہے،
اسے خاموش کرایا جائے. کیسے خاموش کرایا جائے گا؟ کہ رو رہا ہے تو شیر مادر مل جائے اسے. صاحبان اولاد ہیں, محسوس کریں گے آپ. روتے ہوئے بچے کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ باپ کے نام سے ناواقف نہیں ہے, ماں کا نام نہیں جانتا ہے, گھر والوں کو نہیں پہچانتا ہے, رشتہ داری نہیں, بولنا نہیں جانتا ہے, لیکن اس بچے کو اتنا پتا ہے کہ شیر مادر مل جائے تب یہ بچہ روئے گا نہیں بلکہ خاموش ہو جائے گا. تو جو معصوم سا بچہ ہے اس کی زندگی کا پورا مقصد صرف اور صرف شیر مادر کا مل جانا. کیا ایسا ہمیشہ ہوگا؟ کہا نہیں, اب یہ انسان تھوڑا سا اور بڑا ہو گیا, اب بچہ بڑا ہوا, اب یہ اسکول جانے لگا, وہاں دوست احباب کو بنایا, گھر پہ آیا, محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنے لگا. کہا یہ جو بچہ کبھی رو رہا تھا اور اس کی زندگی کا مقصد شیر مادر ہوا کرتا تھا, اب اس بچے کو شیر مادر نہیں چاہیے, اب اس بچے کی زندگی کا مقصد دوست بنانا رہ گیا ہے. محسوس کریے کہ ایک مقام تک پہنچانا چاہ رہا ہوں تاکہ مرحوم کی ایک مجلس میں آپ شرکت فرما رہے ہیں, ایک پیغام لے کر جائیے انشاءاللہ. تو کل یہ بچہ رو رہا تھا تو اس کی زندگی کا مقصد شیر مادر, آج بچہ تھوڑا اور بڑا ہوا کھیل کود رہا ہے, کہ اب اس کی زندگی کا مقصد دوست بنانا. اب اس نے کہا روز اسکول جاتے ہیں, چلے آتے ہیں, دوستوں کے ساتھ کھیلتے ہیں, تھوڑی پڑھائی بھی کر لیں, اس لیے کہ مارک شیٹ میں اگر نمبر زیرو آیا تو یہ تو آگے بڑھ جائیں گے, ہم پیچھے رہ جائیں گے. اب بچے کی زندگی کا مقصد تعلیم ہو گئی, پھر بچہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے, کہ تعلیم ہی لے کے کیا کریں گے, یہ ڈگری, وہ سرٹیفکیٹ, وہ مارک شیٹ مل گئی, لہذا اب صرف تعلیم نہیں بلکہ اب ہمارے پاس جاب بھی ہونی چاہیے. تب انسان کی زندگی کا مقصد تعلیم نہیں ہے, جیسے یہ انسان اور آگے بڑھ گیا, کہ اب ہماری زندگی کا مقصد جاب مل جانا ہے. جاب مل گئی, کہا صاحب یہاں تو 2000 ہیں, یہاں 5000 ہیں, اس میں زندگی تھوڑی گزرے گی. کہا پیسے کمایا جائے, جب انسان کی زندگی کا مقصد پیسہ کمانا ہو گیا, اب انسان پیسہ کما کے مقصد پورا کر رہا تھا, پیسے بھی آنے لگے, کہ ایک اچھی سواری ہونی چاہیے, ایک اچھا گھر ہونا چاہیے, ایک اچھا مقام ہونا چاہیے. تو اب انسان کی زندگی کا مقصد اچھی گاڑی ہے, اچھا بنگلہ ہے, اچھا علاقہ ہے, اچھا گھر ہے. اب جب زندگی گزرنے لگی, اب انسان کہہ رہا ہے نہیں, گھر بھی مل گیا, سواری بھی مل گئی, لوگ احباب بھی مل گئے, اب انسان کی زندگی میں ایک شریک حیات چاہیے. تب انسان کی زندگی کا مقصد پھر بدلا, کہ اب شریک حیات انسان کی زندگی کا مقصد ہے. پھر کچھ دنوں تک اس کے ساتھ رہا, پھر کہا اب بال بچے بھی ہونے چاہیے. بھائی محسوس کر رہے ہیں؟ کہا بال بچے بھی ہونے چاہیے, تب انسان کی زندگی کا مقصد پھر بدلا, اب انسان کی زندگی کا مقصد بال بچے ہو گئے. تو دیکھیں اس نے سفر کہاں سے شروع کیا, کل اس کی زندگی کا مقصد شیر مادر, پھر اس انسان کی زندگی کا مقصد دوستوں کو بنانا, پھر اس انسان کی زندگی کا مقصد تعلیم حاصل کرنا, پھر بدلا زندگی کا مقصد کہا اب جاب حاصل کرنا, پھر زندگی کا مقصد بدلا کہا پیسے حاصل کرنا, پھر زندگی کا مقصد کہا گھر اور سواری کا مل جانا, پھر زندگی کا مقصد بدلا کہا اب زوجہ کا مل جانا, پھر زندگی کا مقصد بدل گیا, کہا اب بال بچے بھی ہونے چاہیے. جو انسان خود سے اپنی زندگی کا مقصد معین کرتا ہے تو زندگی کے ہر مرحلے پر جیسے جیسے زندگی بدلتی ہے مقصد بھی بدلتا چلا جاتا ہے. اب انسان ضعیف ہو گیا, دنیا کی بلندی سے ایک ایسے گڑھے میں گرایا گیا, جب تھوڑی دیر کے بعد آنکھ کھلتی ہے تو دو شکلیں دکھائی دیتی ہیں. تم کون ہو؟ کہا میرا نام منکر ہے. تم کون ہو؟ میرا نام نکیر ہے. زندگی کا مقصد شیر مادر سے شروع ہوا. پہنچ کہاں گیا؟ کہا ایک انسان ایک گڑھے میں پہنچ گیا, اب آنکھ کھلی, دیکھا یہ منکر ہیں, ان کو دیکھا یہ نکیر ہیں. کہا تم یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ کہا وہ تمہاری دنیا تمام ہو گئی, اب یہاں سے نئی زندگی کا آغاز ہو رہا ہے. وہ تمہاری دنیا تمام, اب بتاؤ کہ تمہارا دین کیا ہے, اب بتاؤ تمہارا ایمان کیا ہے, اب بتاؤ تمہاری کتاب کیا ہے, اب بتاؤ تمہارا نبی کون ہے, اب بتاؤ تمہارا امام کون ہے, اب بتاؤ تمہارا قبلہ کیا ہے. اب انسان وہاں کرنے لگا, اجی ذرا ہم سے آپ صحیح سے بولیے گا, آپ ہمیں جانتے نہیں ہیں, دنیا میں ہمارے پاس کیا کیا ہے, یہ دولت ہے, وہ خزانہ ہے, وہ بینک ہے, وہ جاہ ہے, وہ مقام ہے, وہ منصب ہے. تو منکر و نکیر کہیں گے یہ ساری چیزیں وہاں کے لیے تھیں, یہاں تمہارا سب کچھ بند ہو چکا ہے, یہ ساری کرنسی وہاں چلتی ہے, یہاں کوئی کرنسی نہیں چلتی. انسان اب پھر کہنا شروع کرے گا, ارے بہت کچھ کمایا ہے, ذرا سا آپ کچھ لے لیجئے مگر مشکلوں کو آسان کر دیجئے. کہا یہ تمہاری دنیا میں چلتا ہوگا, اس دنیا میں ایسا کچھ نہیں چلتا ہے.
تھوڑا بیدار ہوئیں تو آپ کو کسی نتیجے تک پہنچانا. یہ تمہاری دنیا میں چلتا ہوگا, یہاں یہ سب کچھ نہیں چلتا ہے. کہا یہاں چلتا کیا ہے, کہا تمہارے بازار کے رائج الوقت سکے اور ہوتے ہیں, اس بازار کے رائج الوقت سکے اور ہوتے ہیں. کہا پھر اس بازار کا سکہ کون سا ہے, کہا حب آل محمد کا سکہ لائے ہو تو بات کر رہا. سلوات پڑھے پر محمد وال محمد. گزارش ہے جو لوگ پیچھے صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ذرا صلوات کا سہارا دے اور صدر مجلس میں تشریف لیں. بہت جگہ ہے, کچھ باہر کھڑے انہیں جگہ نہیں مل رہی ہے, ذرا سا آگے تشریف لے آئیں. بہت جگہ ہے, آپ ذرا آگے تشریف لے آئیں, صدر مجلس میں بہت جگہ ہے. اللہم صلی اللہ. لہذا اب انسان دیکھیے کہاں سے مقصد شروع ہوا تھا اور انسان پہنچ کہاں گیا. تو اب اس نے کہا کہ دیکھیے ذرا ہم سے صحیح سے بولیے گا, حب آل محمد کا ہاں وہ تو ہمارے پاس ہے. کہا لیکن یہاں کرنسی بھی چاہیے. کون سی کرنسی؟ کہا یہاں کرنسی جو چلتی ہے یہاں کے بازار میں اس کا نام ہے اعمال خیر. کہا ٹھہر جاؤ, ہم نے فلاں مقام پہ فلاں مسجد میں چندہ دیا تھا, ہم نے فلاں مقام پہ فلاں امام بارگاہ میں چندہ دیا تھا, ہمیں فلاں مقام پہ فلاں سبیل لگائی تھی, ہم نے فلاں مقام پہ فلاں جگہ تبرک بانٹا تھا, ہم نے فلاں مقام پہ بھوکے کو کھانا کھلایا تھا. کہا یہ جو نیکیاں گنوا رہے ہو ان سب کا ثواب تمہیں وہیں مل چکا ہے. لیکن لوگ کہتے ہیں نا صاحب ہمیں کیوں نہیں مل رہا, اور کچھ کہتے ہیں یہاں نہیں مل رہا, کچھ وہاں کہیں گے نہیں مل رہا. تو کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہیں قدرت نوازتی رہتی ہے تاکہ وہاں اب منہ نہیں تمہارا رہے گا کہ تم کچھ مانگ سکو. لہذا جو کچھ ہے اس کا اجر یہیں مل جاتا ہے. اور کچھ ایسے ہیں جو سختیوں میں گزارتے ہیں اپنے ایام کو, جنہیں ساری نیکیاں ان کا اجر وہاں ملنا ہوتا ہے. کہ ان سب کا اجر اور ثواب تو تم دنیا میں لے چکے ہو. کہ ہمارے پاس جو بینک ہے بیلنس ہے, کہ وہ وہاں ہے کھاتا تمہارا سب کچھ فلا فلا بینکس میں, لیکن یہاں تو تم نے ابھی تک اکاؤنٹ کھولا ہی نہیں ہے. بہت توجہ. کہ تمہارے اکاؤنٹ بہت سے ہوں گے تمہاری دنیا کے لیے, مگر یہاں تو تم نے ابھی اکاؤنٹ کھولا ہی نہیں ہے. اب انسان کہے گا نہیں کھولا ہے تو آپ اکاؤنٹ کھول دیجئے. کتنی دیر لگے گی اکاؤنٹ کھولنے میں؟ اب وہ ادھر سے جواب آئے گا, اکاؤنٹ تو کھولا جا سکتا ہے مگر اس کے لیے کچھ شرائط بھی ہیں. کہا کیا چاہیے؟ کہا حب آل محمد کا آدھار کارڈ چاہیے. سلوات پڑھے پر محمد والے. کھول دیا اکاؤنٹ؟ کہا نہیں, حب آل محمد کا آدھار کارڈ. تو اب کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو بد نصیب اور بدبخت جو بیچارے یہیں سے باہر چلے جائیں گے, جن کا کوئی اکاؤنٹ نہیں کھلے گا. کہ اگر آپ کا اکاؤنٹ کھول بھی دیا جائے تو پھر آپ آپریٹ نہیں کر سکتے ہیں. پوچھا جائے گا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اس میں جو کرنسی ڈپازٹ کی جاتی ہے وہ عمل خیر کی جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ, یہاں جو کچھ کرنا ہے کرے انسان, لیکن اس بات کا خیال رہے کہ اعمال خیر یہی کام آنے والے ہیں. تو زندگی کا مقصد انسان کا بدل رہا. کسی کی زندگی کا مقصد فقط تعلیم, کسی کی زندگی کا مقصد فقط دولت, کسی کی زندگی کا مقصد فقط آرائش, کسی کی زندگی کا مقصد فقط خزانہ, کسی کی زندگی کا مقصد حکومت کے منصب تک پہنچ کر حکمرانی کرنا. تو انسان کی یہ طرح طرح کے مقاصد بدل رہے ہیں. تعلیم حاصل کرنا زندگی کا مقصد نہیں ہے, مقصد تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے. محسوس کریے گا, تعلیم حاصل کرنا زندگی کا مقصد نہیں ہے, زندگی کا مقصد تعلیم کے ذریعے سے اس مقام تک پہنچ جانا ہے. اچھا دیکھیں یہاں پر ایک بات یاد آ رہی ہے جو آپ کے سامنے پیش کر دوں. جو تعلیم حاصل کرتے ہیں انسان سوچے پوری زندگی کا مقصد یہی, جبکہ قرآن نے کہا ہے تعلیم حاصل کر رہے ہو مگر تزکیہ نفس کے ساتھ کرو. اس لیے کہ تزکیہ نفس کے ساتھ اگر علم رہے گا تو دنیا میں ہدایتیں تقسیم کرے گا, تزکیہ نفس کے بغیر علم آئے گا تو دنیا میں گمراہیاں بانٹے گا. بھائی آپ نے مثال تو دیکھی ہے, تزکیہ نفس کے بغیر جس نے تعلیم حاصل کی وہ سلمان رشدی کہلایا, تزکیہ نفس کے ساتھ جس نے تعلیم حاصل کی وہ وقت کا خمینی کہلایا. سلوات پڑھے پر محمد وال محمد. لہذا اب انسان اس مقام پہ پہنچ گیا. اب یہ اپنی زندگی کا مقصد, جب زندگی کسی مقصد تک پہنچ جانے کا نام ہے
تو انسان کو مقصد اب مقصد بدل رہے ہیں، جتنی ذہنیت ہے، جتنے طرح کے لوگ ہیں، جتنے خیال ہیں، جتنی فکریں ہیں، مقصد بدل. کسی نے فقط تعلیم، اچھا سن لیجئے بات آ گئی ہے، تو چار دوست، حکایت ہے یا حقیقت نہیں پتا، بہرحال اس طرح کے واقعات کتابوں میں ملتے ہیں. چار دوست جمع ہوئے اور وہ چار دوست، ان لوگوں نے ارادہ کیا کہ گردش اور سیر کو چلتے ہیں. لہذا دریا میں سوار ہوئے کشتی میں، اب وہ کشتی چلنے لگی دریا میں. ملاح جو کشتی کھیتا ہے وہ بھی بیٹھا ہوا بزرگ. کشتی تھوڑی دیر آگے بڑھی، کچھ دور گئی. اب اس کے بعد یہ جو چار دوست تھے، اب انہیں شوخی سوجی، سب تعلیم یافتہ. ایک نے تاریخ میں مہارت حاصل کی، ایک نے سائنس میں مہارت حاصل کی، ایک نے میتھمیٹکس میں مہارت حاصل کی، اور ایک نے جغرافیہ میں مہارت حاصل کر لی. اب یہ چاروں دوست جہاں نوجوان لڑکے مل جائیں، بہرحال فطرت میں شرارت ہے، تب انہیں شرارت سوجھی. ایک نے کہا، چچا یہ بتائیے کیا آپ کو تاریخ معلوم ہے؟ کہ بیٹا آج کیا تاریخ ہے مجھے نہیں پتا، میں تو ملاح ہوں، میرا کام یہ ہے، مجھے تاریخ سے کیا واسطہ. کہا نہیں نہیں اس تاریخ کی بات نہیں ہو رہی، وہ تاریخ جو پڑھائی جاتی ہے دنیا کے لوگوں کے بارے میں، وہ تاریخ بتائی جاتی ہے. کہا میرا کام تو بس یہی ہے، مجھے نہیں پتا. دوسرے والے کو شرارت سوجھی، اس نے کہا چچا ذرا یہ بتائیے کہ آپ کو جغرافیہ کا علم ہے؟ کہا نہیں بیٹا ہم تو پڑھنے لکھنے گئے نہیں، ہم یہی سب کرتے ہیں. تیسرے والے نے شوخی کی، تیسرے والے نے کہا چچا یہ بتائیے کیا میتھمیٹکس جانتے ہیں؟ کہا بیٹا جب یہ نہیں جانتے تو یہ بھی نہیں جانتے ہیں. غور سے سنیے. کہا چوتھے والے نے کہا کیا چچا آپ کو سائنس بھی آتی ہے؟ کہا نہیں بیٹا جب ہمیں یہ سب نہیں آتا تو سائنس بھی نہیں آتی ہے. اب دیکھیے یہ بول رہے تھے، پوچھا آپ کی عمر کتنی، انہوں نے بتایا مثلا فلاں اتنے سال. تو اب یہ چاروں لڑکے مسکراتے ہوئے کہتے چچا آپ نے تعلیم حاصل نہیں کی، آپ نے اپنی آدھی زندگی تو یوں ہی برباد کر دی. توجہ رکھیے گا، آپ نے تعلیم حاصل نہیں کی، آدھی زندگی آپ نے اپنی یوں ہی برباد کر دی. دیکھیں کشتی کچھ اور آگے چلی، جب جوف دریا میں کشتی پہنچی، درمیان دریا میں اب ایک ایسی آندھی چلی، موجیں اٹکیلیاں کھیلتی ہیں، اب کشتی مجھدھار میں پھنستی ہے. قدرت نے کہا اے میرے بزرگ بندے، بہت یہ بچے ہنس لیے تمہارے اوپر، بہت کچھ انہوں نے پوچھ لیا، تم خاموش تھے، اب تمہارے پوچھنے کی باری آئے گی، اب یہ خاموش ہو جائیں گے. چچا نے کہا بیٹا تاریخ والے ذرا بتائیے کہ آپ کو تیراکی آتی ہے؟ نہیں چچا ہم نے تو تاریخ پڑھنے میں زندگی گزار دی. بیٹا جغرافیہ والے کیا آپ کو تیرنا آتا ہے؟ نہیں چچا اگر یہ سیکھتے تو وہ پڑھ نہیں پاتے. بیٹا سائنس والے کیا آپ کو تیرنا آتا ہے؟ نہیں چچا ہمیں نہیں آتا. بیٹا میتھمیٹکس والے کیا آپ کو تیراکی آتی ہے؟ نہیں چچا ہمیں تیراکی نہیں آتی. اب وہ مسکرایا، کہا آپ نے کہا تھا تعلیم حاصل نہیں کی تو آدھی زندگی برباد کی، آپ نے تیراکی نہیں سیکھی، اب کشتی ڈوبنے والی ہے، میں تو مچھلی کی طرح تیر کے نکل جاؤں گا، آپ لوگوں کی پوری زندگی برباد ہو جائے گی. میں تو تیر کے نکل لوں گا، آپ لوگوں کی پوری زندگی برباد ہو جائے گی. تو یہ کیوں ہوا ایسا؟ کہ انہوں نے مقصد فقط تعلیم سمجھ رکھا تھا، اور اس نے بھی مقصد فقط تیراکی سمجھ رکھا ہے. تو زندگی کی کامیابی کا مقصد اور زندگی کا مقصد نہ فقط تعلیم ہے، نہ فقط دولت ہے، نہ فقط حکومت ہے، نہ فقط ثروت ہے، نہ فقط لشکر ہے. یاد رکھیے، اگر زندگی کا مقصد حکومت ہو جاتا تو سب سے بڑا اس زندگی میں کامیاب انسان نمرود کو ہونا چاہیے تھا. اگر زندگی کا مقصد دولت ہے تو پھر سب سے زیادہ کامیاب قارون و شداد کو ہونا چاہیے تھا. اگر زندگی کا مقصد سلطنت ہے تو سب سے بڑا کامیاب فرعون کو ہونا چاہیے تھا. اگر زندگی کا مقصد خزانے ہیں تو سب سے بڑا کامیاب بادشاہوں کو ہونا چاہیے تھا. لیکن زندگی کا مقصد نہ دولت ہے، زندگی کی کامیابی کا مقصد نہ ثروت ہے، زندگی کی کامیابی کا مقصد نہ حکومت ہے، تو کیا ہے کامیابی کا مقصد؟ ایسا کامیاب بتائے گا جسے آدم سے لے کر پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک جو ایسے کامیاب انسان کا نام جانتا ہو. کون ہے وہ کامیاب جو زندگی کی کامیابی کا راز بتائے گا؟ کہ آؤ ایسے شخص کو دکھاتے ہیں جو حج کو عمرے میں بدلتے ہوئے میدان عرفات میں دعائے عرفہ پڑھتا ہوا کہہ رہا ہے زندگی کی کامیابی اس بات میں ہے، اے خدا اس نے کیا پایا جس نے تجھے کھو دیا، اس نے کیا کھویا جس نے تجھے پا لیا.
سلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. ایک بہتر سلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. یا اللہم صلی اللہ. تو ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ایک صاحب مقصد سب کے نزدیک کچھ اور ہے. مقصد وہ بتائے گا جو بھیجنے والا ہے، مقصد وہ بتائے گا جو پیدا کرنے والا ہے. تو یہ دنیا ایک سفر ہے، دنیا ایک ذریعہ ہے کہیں تک پہنچنے کا. لہذا بس جب انسان کو موت آ جاتی ہے تو انسان وہاں پہنچ جاتا ہے. موت کی مجلس ہے، مومن کی مجلس ہے. لہذا یہی باتیں ہوں تاکہ جو پیغام آپ تک پہنچ جائے. اور اس نے کہا مزہ تو ہر انسان کو چکھنا ہے، وہاں چلا جاتا ہے تب یہاں کا احساس ہوتا ہے. دیکھیں بخشش ہوگی، شفاعت ہوگی، ہماری نہیں ہوگی تو کس کی ہوگی. لیکن جنہوں نے وعدہ کیا ہے انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ برزخ کا انتظام تمہیں خود ہی کر کے آنا ہے. برزخ کا انتظام تو کر کے آنا ہی ہے، بخشش وہاں ہوگی لیکن برزخ کا انتظام، برزخ کا انتظام کیا؟ یہی اعمال خیر ہیں. ایسا دل لگا ہوا انسان کا دنیا میں کہ مادیت سے ہٹ ہی نہیں پاتا ہے انسان. کیا جو فطرت عبادت ہے، انسان اس فطرت سے ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایسا دل لگ گیا یہاں کی نعمتوں میں، یہاں کی چکا چوند میں انسان ہٹ نہیں پاتا. سامنے کی مثال دے رہے ہیں، انسان اگر دل ہٹانا چاہتا ہے تو کیا کرے گا؟ اس کی عظمت صحیح پتہ ہو، اس کی اور اس کی، تب اس کی حقیقت پتہ ہو، تب یہاں سے دل ہٹے گا، وہاں سے لگاؤ ہوگا، وہاں سے رابطہ جڑے گا. میں مثال دے رہا ہوں، صاحبان اولاد ہے، محسوس کریے گا. چھوٹا سا بچہ آپ کا، معصوم سا، جس کی زندگی کا پورا مقصد ایک چاکلیٹ کا پا لینا ہے، اس کی زندگی کا پورا مقصد ایک چاکلیٹ کا حاصل کر لینا ہے. ایک چاکلیٹ اس بچے کے ہاتھ میں ہے، کسی نے دلا دی، آپ نے کہا لاؤ بیٹا ذرا یہ مجھے دے دو، آپ نے کہا لاؤ ذرا یہ مجھے دے دو. کبھی دیکھیے گا بچہ آپ کو یوں نہیں دے دے گا، بلکہ ذرا سا جھجک جائے گا اور کہے گا نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کی زندگی کا پورا مقصد یہی ہے، محبوب ہے اس کے نزدیک یہ چاکلیٹ. لہذا اب جو آپ اسے چاکلیٹ مانگ رہے ہیں کہ بیٹا ہمیں دے دو، اے رکے گا، ہاتھ کو روکے گا، نہیں یہ کیسے دے دیں. اور وہیں پہ اسی لمحے میں، اسی مرحلے میں، اگر باپ اسی چاکلیٹ سے بھرا ہوا ایک ڈبہ اپنے بیٹے کو دکھا دے، بیٹا وہ مجھے دے دو، یہ میں تمہیں دیتا ہوں، تو دیکھیے فوراً کیا ہوگا. کہا ہونا کیا ہے، بچہ ایک چاکلیٹ آپ کو دینے پہ راضی ہو جائے گا، کیونکہ آپ چاکلیٹ کا پورا ڈبہ اس بچے کو دے رہے ہیں. تو ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ اس کے نزدیک یہ کمتر ہے اور یہ افضل ہے، لہذا بچہ کمتر چیز کو چھوڑنے پہ تیار ہو جاتا ہے. جب اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کمتر کے بدلے میں اسے افضل چیز مل رہی ہے، پروردگار بھی یہی بتانا چاہتا تھا، تم اس پوری دنیا کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھ رہے ہو، افضل سمجھ رہے ہو، اس دنیا کے بعد بھی ایک جہان کو تمہارے لیے سجا رکھا ہے، تم اس دنیا کو ہمارے لیے چھوڑ دو، ہم آخرت کی نعمت تمہارے حوالے کر دیں گے. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. ہماری نگاہ میں یہ کمتر ہے اور یہ افضل ہے، تم اس کمتر کو چھوڑو، ہم افضل کو. اچھا دیکھیے، جو تربیت کرنے والے بہترین مربی ہوتے ہیں، وہ ایک چاکلیٹ لینے کے بعد بچے کو پھر وہ بھی واپس کر دیتے ہیں اور ڈبہ بھی دے دیتے ہیں. قدرت نے کہا اے میرے مومن بندے، اگر ہم تک پہنچنا چاہتا ہے، مقصد کو پہنچنا، مقصد تک پہنچنا چاہتا ہے، حصول مقصد اگر تمہارے مد نگاہ ہے، تو پھر تمہارے حوالے ہم یہ آخرت بھی کر دیں گے، دنیا کی نعمتیں بھی تمہارے ہی حوالے کر دیں گے. دنیا کی نعمتیں بھی ہم تمہیں دیں گے، آخرت بھی تمہارے حوالے. یہ کب ہوگا؟ جب انسان کی زندگی سے یہ فکر ہٹے کہ ہم ہمیشہ لینا جانتے ہیں. انسان کیا ایک فطرت پائی جاتی ہے لینے کی، کہ ہم فقط لینا ہی جانتے ہیں. کبھی دینے کا جذبہ رکھے انسان، کبھی قربان کرنے کا حوصلہ رکھے انسان، تب سمجھ میں آئے گا کہ زندگی کا مقصد کیا ہے. یہاں آتے ہیں آپ، کربلا میں بیٹھے ہوئے ہیں، مولا کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہر انسان یہاں آتا ہے، اور آتا ہے تو لینے کے لیے. کیا کہتا ہے ذری چپک، مولا یہ نہیں ہے یہ دے دیجئے، مولا دولت نہیں ہے دے دیجئے، مولا شہرت نہیں ہے دے دیجئے، مولا علم نہیں ہے دے دیجئے، مولا اولاد نہیں ہے دے دیجئے، مولا رزق نہیں ہے دے دیجئے. مانگیے، یہاں نہیں مانگیں گے تو کہاں مانگیں گے؟ اور یہ بھی عقیدہ ہے، یہ نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ سب کچھ یہ دیں گے.
لیکن یاد رکھیے جہاں یہ مانگا جاتا ہے کہیں یہ بھی کہا جائے مولا آپ کا وارث انتظار کر رہا ہے ابھی تک. انسان کی زندگی میں فقط لینا ہی لینا ہے, مولا آپ کا وارث انتظار کر رہا ہے اب تک, مولا ہم آپ پر اپنی زندگی لٹانے کے لیے تیار ہیں, اس کے وارث کے ساتھ صف میں آنے کے لیے تیار ہیں, مولا یہ دولت اس پہ لٹانے کے لیے تیار ہیں. کبھی اس انداز سے مانگ کے دیکھیے تاکہ اپنے آپ کو امام وقت کے لیے تیار کر لیجئے. جب امت اپنے آپ کو امام وقت کے لیے تیار کر لے گی اسی وقت اس کا ظہور ہو جائے گا. سلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. انسان مانتا ہے یقیناً یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہی سب کچھ دینے والے ہیں, لیکن کبھی جذبہ یوں بھی ہونا چاہیے مولا ہماری جانیں قربان ہوں گی آپ پر, مولا ہم نے تیار کر رکھا ہے. کیونکہ جب ایسا انسان کہے گا تو اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا پڑے گا. یہی آمادگی تو یہ مجلس زیادہ سکھاتی ہے ہمیں. مرحوم کی مجلس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, دیکھیے بلایا گیا ہے مرحوم کی مجلس کے لیے, اور تذکرہ قرآن کا ہو رہا ہے, آیتوں کا ہو رہا ہے, وحی کا ہو رہا ہے, انبیاء کا ہو رہا ہے, اولیاء کا ہو رہا ہے, قبر کا ہو رہا ہے, حشر کا ہو رہا ہے, نشر کا ہو رہا ہے, صراط, یہ تذکرے یہ سارے ہو رہے ہیں, اور بلایا گیا ہے مرحوم کے نام پر. تو یہی تو بلا کے یہاں پیغام دیا جاتا ہے کہ مرنے والا تو مر جاتا ہے مگر وہ چاہے تو اپنے آپ کو مرنے کے بعد بھی زندہ رکھ سکتا ہے. بہت بڑی بات ہوگی, محسوس کریے گا. مرنے والا مر کے چلا جاتا ہے لیکن اگر وہ چاہے تو اپنے آپ کو مرنے کے بعد بھی زندہ رکھ سکتا ہے. اور جو زندگانی موت کے بعد اس دنیا میں انسان کو ملتی ہے وہ بھی دو طرح کی ہوتی ہے. مرنے والا چاہے تو زندہ رکھ سکتا ہے. مرحوم چلے گئے بھٹو صاحب, سابق سیکرٹری تھے اس انجمن کے, انجمن حسینیہ قدیم کے, خدمتیں ہیں انجمن کے لیے. ایک مسجد ہے جسے میں بھی جانتا ہوں, اس مسجد میں بڑی کوششیں کاوشیں رہی ہیں اس مسجد کو آباد کرنے کے لیے. تو دیکھیے کیا کردار ہے, یعنی ایک طرف ادھر مسجد سے جڑے رہے, عبادت کا پیغام عام کیا کرتے تھے, ایک طرف انجمن سے جڑے رہے, عزاداری کا پیغام عام کیا کرتے تھے. محسوس کر رہے ہیں مرحوم کا رابطہ دونوں چیزوں سے. انسان کی زندگی اسی میں ہے کہ یہ بھی ہو عبادت بھی اور یہ بھی ہو. جب انسان ایسا کردار بنا لیتا ہے تو مرنے کے بعد بھی زندہ رہتا ہے لوگوں کے درمیان. اب سن لیجئے, بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو 100 سال پہلے, 2 صدی پہلے ہمارے درمیان سے چلے گئے, ہمارا وجود بھی نہیں تھا اس وقت, لیکن آج بزرگوں کے زبانی ہم ان کے واقعات سنتے رہتے ہیں. بہت زیادہ طولانی بات نہیں کرنی, آپ دیکھ لیجئے جس سرزمین پہ بیٹھے ہیں, سرزمین لکھنؤ پر, احسان ہے بادشاہ نے اودھ کا, بڑی بڑی عمارتیں بنوا کے چلے گئے. آج آپ انہیں یاد رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے ہیں؟ غازی الدین حیدر کو کس نے دیکھا؟ ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا, مگر آج وہ ہمارے نزدیک زندہ ہیں. آصف الدولہ کو کس نے دیکھا؟ ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا, مگر آج ہمارے نزدیک وہ زندہ ہیں. واجد علی شاہ کو ہم نے نہیں دیکھا, ارے چھوڑیے ان کی باتیں. میر انیس علی اللہ مقامہ کو کس نے دیکھا؟ ہم میں سے تو آج کی جنریشن نے کسی نے نہیں دیکھا. کربلا کو اردو زبان میں ترجمانی کرنے والے پوری دنیا میں میر انیس علی اللہ مقامہ, ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا, مگر آج ہمارے نزدیک زندہ ہیں. نام بولا جاتا ہے تو بچہ بچہ جانتا ہے جیسے کوئی ایسا شخص جو ہمارے درمیان چل رہا ہو. اور اوپر آئیے, شیخ مفید علیہ الرحمہ کو کس نے دیکھا مگر آج بھی زندہ ہیں؟ شیخ صدوق کو کس نے دیکھا, اپنی کتابوں کی وجہ سے آج بھی زندہ ہیں؟ ہشام کو کس نے دیکھا, آج بھی زندہ ہیں؟ امام کے صحابی, امام کے شاگرد ابو بصیر کو کس نے دیکھا, آج بھی زندہ ہیں؟ خود ائمہ طاہرین کو ہم نے نہیں دیکھا مگر آج بھی زندہ ہیں. اس کا مطلب اگر اعمال اچھے ہوتے ہیں تو انسان مرنے کے بعد بھی اپنے آپ کو لوگوں میں زندہ رکھتا ہے. اب سمجھ رہے ہیں فرش اعظم پہ کیوں بلایا جاتا ہے مرنے والے کی مجلس ترہیب میں, تاکہ متوجہ کیا جا سکے کہ تم بھی چاہو تو مرنے کے بعد اپنے آپ کو ایسے زندہ رکھ سکتے ہو. تب یہ سوال مجلس سننے والوں کے ذہن میں پیدا ہو جانا چاہیے کہ ایک طرف اچھائی کرنے والے اگر زندہ ہیں تو تاریخ کے تجربات و مشاہدات یہ بتاتے ہیں کہ کچھ ایسے برے لوگ گزرے ہیں جو اپنی برائی کی وجہ سے بھی اس زمانے میں زندہ ہیں. جہاں اچھائیاں کرنے والے زندہ ہیں
وہیں برائیاں کرنے والے بھی زندہ ہیں۔ نمرود بہت برا تھا، خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، مرنا چاہتا تھا، مگر قرآن نے مرنے نہیں دیا، اس کا نام لے کر قیامت تک زندہ رکھا۔ فرعون برا تھا، مرنا چاہتا تھا، قرآن نے مرنے نہیں دیا، اس کا نام قرآن میں لکھ کے ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ تو اب ایک پیغام آج اس مجلس سے آپ لیتے جائیے کہ اگر انسان چاہے تو اپنے اعمال کے ذریعے سے مرنے کے بعد اپنے آپ کو لوگوں کے درمیان زندہ رکھ سکتا ہے۔ اور زندہ مرنے کے بعد دو طرح کے لوگ رہتے ہیں، اچھائیاں کرنے والے بھی زندہ رہتے ہیں، برائیاں کرنے والے بھی زندہ رہتے ہیں۔ بھائی ہماری نگاہوں نے یہ منظر بھی دیکھا، 1400 سال سے آج حسین بھی زندہ ہیں، 1400 سال سے آج یزید بھی زندہ ہے، مگر فرق بس اتنا ہے، یزید لعنتوں کے ساتھ زندہ ہے، حسین رحمتوں کے ساتھ زندہ ہے۔ آپ سوچ رہے ہیں ان مجالس میں کیوں بلایا جاتا ہے؟ مرحوم کی یاد میں مجلس کر کے بلانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ کل اس کی طرح ہم بھی مرحوم ہو جائیں گے۔ تو جب ہم مرحوم ہو جائیں گے تو کام کیا آئے گا؟ اس مجلس سے فیصلہ کرو، تم خود ہی جا کے اپنے آپ کو کس طرح زندہ رکھنا چاہتے ہو؟ مرنے کے بعد اچھائی کے ساتھ زندہ رکھنا چاہتے ہو یا مرنے کے بعد برائی کے ساتھ زندہ رکھنا چاہتے ہو؟ کیونکہ جو کرو گے اس کا اثر تمہاری زندگی پر، تمہاری حیات پر یہیں دکھنے لگے گا۔ لہذا یہاں بلایا جاتا ہے مجالس میں، اور مجلس میں آنے والوں کو تبرک علم سے نواز دیا جاتا ہے۔ اہم بات ہوگی انشاءاللہ اس مجلس کے لیے، یہ کچھ ایسی اہم بات ہے جو میں تقریباً کوشش کرتا ہوں کہ ہر مجلس میں پہنچا دوں، کیونکہ اس سال بھی ایام اعظم ہے، یہ آپ کو کام آنے والی باتیں ہیں، اور آئندہ برسوں میں بھی آپ کو ہمیشہ یہ بات کام آئے گی۔ یہاں کیوں بلایا جاتا ہے؟ کب بلایا جاتا ہے؟ تو علم تقسیم کیا جاتا ہے، یا انسان آتا ہے علم لینے کے لیے۔ یہ درسگاہ ہے، یہ یونیورسٹی ہے، یہ عزاداری، یہ ایام عزا، یہ مجالس کا برپا کرنا، ہم مانتے ہیں دانشگاہ حسینیت ہے، ہم مانتے ہیں یہ درسگاہ ہے۔ تو درسگاہ میں کیا دیا جاتا ہے؟ درس دیا جاتا ہے، درسگاہ میں علم دیا جاتا ہے، دانشگاہ میں علم دیا جاتا ہے۔ اب کون ایسا شخص ہوگا جو اپنے بچے کو مہینوں مدرسے بھیجے، مہینوں اسکول بھیجے، مہینوں ٹیوشن بھیجے، اور بچہ جیسا پہلے تھا ویسا ہی اب بھی رہے؟ وہ اہم بات ہے۔ اگر آپ اپنے بچے کو اسکول اور مدرسے بھیجیں اور 2 مہینے میں 3 مہینے میں کوئی پروگریسیو رپورٹ نہیں دکھے، تو آپ بچے سے کہیں گے تم پڑھنے کے لائق نہیں ہو، ایسے پڑھا کرو ویسے پڑھا کرو۔ کبھی آپ ٹیوٹر سے کہیں گے، کبھی آپ ٹیچر سے کہیں گے، صاحب آپ پڑھا کیسے رہے ہیں، ہمارے بچے میں پروگرس نہیں ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب کہیں تو کوئی پرابلم ہے۔ 2 مہینہ 8 دن کی درسگاہ کھلی رہتی ہے، مگر کچھ لوگ جیسے پہلے تھے ویسے ہی آج بھی ہیں۔ اب پرابلم کہاں ہو رہی ہے؟ اسٹوڈنٹ کی طرف سے ہو رہی ہے، شاگردوں کی طرف سے ہو رہی ہے، یا ٹیچرز کی طرف سے ہو رہی ہے، نہیں پتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں پرابلم دونوں طرف سے ہے۔ اس لیے کہ بچہ اسکول جاتا ہے تو پروگرس کرتا ہے، جب انسان یہاں آ رہا ہے علم حاصل کرنے کے لیے تو اس کے اندر پروگرس ضرور ہو جانا چاہیے، اس کے اندر ترقی ضرور ہو جانی چاہیے۔ تو یہاں انسان آتا کس لیے ہے؟ یہاں آتا ہے علم لینے کے لیے۔ تو جب علم لے کر جاتا ہے تو کیسا ہونا چاہیے؟ اچھا، یہ دعویٰ ہے کہ فرشیادہ پہ جو آتا ہے علم لے کر جاتا ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں صاحب، لوگ مہوش رات ہیں، دیکھیے خوشیاں منا رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی چھٹیوں پہ جا رہا ہے، کوئی پلاننگ کر رہا ہے، کوئی شاپنگ کر رہا ہے۔ یہ اہل بیت کے چاہنے والے 2 مہینہ 8 دن، رات ہے، دن ہے، صبح ہے، شام ہے، ہمیشہ عزاداری۔ اب لوگ سوال بھی کرتے ہیں، کیا مل جاتا ہے عزاداری سے، کیا مل جاتا ہے فرشیادہ سے، کیا ملتا ہے مجلس سے؟ تو آپ کیا کہتے ہیں؟ علم ملتا ہے، تبرک علم۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور عقیدہ مسلم ہے، اور یہی دعویٰ بھی ہے، اور دعویٰ بغیر دلیل بیکار ہوا کرتا ہے، دعویٰ بغیر دلیل بیکار ہے۔ اب دلیل سنیے، اگر عاصم باخری کہیں تو نہ مانیے گا، لیکن معصوم کہیں تو پھر انکار بھی نہ کریے گا۔ ایک شخص آتا ہے نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، آ
آتا ہے آنے کے بعد کہتا ہے دعویٰ یاد رہے کیا بہت سارے ذاکرین یہ دعویٰ کرتے ہیں یہاں سے تبرک کیا جاتا ہے کیسے کیا جاتا ہے آپ دلیل اس کی سن لیجئے سمجھ میں آئے تو قبول کریے گا اور جب یاد رہ جائے ظہور امام کے لیے فقط دعا کریے گا کیسے تبرک علم ملتا ہے آیا وہ شخص پوچھنے لگا یا نبی اللہ بتائیں علم کسے کہتے ہیں کہ خاموش رہنا علم ہے دیکھیے بات تبرک کی ہے تبرک علم تو یہ بھی سن لیجئے تبرک لینے والے افراد دو طرح کے ہوتے ہیں دو طرح کے لوگ تبرک لینے والے کچھ ایسے ہوتے ہیں تبرک میں کچھ بھی ملے گھروں کو لے جاتے ہیں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو راستے میں تقسیم کر دیا کرتے ہیں ہر انسان سنے کیونکہ سب کے کام آنے والی بات ہے اور کہیں بھی اگر مجالس کا اعلان ہوتا ہے تو اعلان مجلسوں کا ہوتا ہے لیکن مجلسیں سنا کے کچھ نہ کچھ تبرک بھی دے دیا جاتا ہے آپ نے کہیں ایسا اعلان نہیں سنا ہوگا کہ فلاں دن فلاں وقت فلاں مقام پر آئیے گا اور تبرک کھا کے چلے جائیے گا اعلان کیا ہوتا ہے فلاں دن فلاں مقام فلاں وقت آئیے گا اور مجلس سنیے گا اور مجلس سنانے کے بعد ذیل میں تبرک بھی دے دیا جاتا ہے کہیں ایسا اعلان نہیں ہوتا ہے کہ تبرک کے لیے آئیے اور کھا کے چلے جائیے نہیں لیکن تاریخ میں ایک اعلان نبی کا ایسا ملتا ہے جہاں بلایا ہی نبی نے تبرک کے لیے تھا بھائی اہل علم ہیں تاریخ میں نظر ہے مجلسیں سنتے رہتے تاریخ میں ایک اعلان ایسا ملتا ہے جہاں نبی نے مجلس کے لیے نہیں بلایا تھا بلایا تبرک کے اعلان پہ تھا مگر تبرک کھلا کے مجلس بھی سنانا چاہتے تھے ہم لوگ مجلسیں سنا کے تبرک کھلاتے ہیں نبی نے بلایا تبرک کے لیے تھا تبرک کھلا کے مجلس سنانا چاہتے تھے تو نتیجہ کیا ہوا پہلا دن آیا لوگ تبرک کھا کے چلتے بنے دوسرا دن آیا پھر لوگوں نے مجلس سننے کے لیے آمادگی نہیں رکھی تبرک کھائے اور کھا کے وہ کھسکتے رہے مجلس سننے کو کوئی تیار نہیں ہوا اب جو تیسرا دن آیا اب کہا بھائی یہ لوگ تبرک کھا کے جا رہے ہیں مگر کوئی مجلس نہیں سن رہا ہے تو اب جو مشورہ کیا چچا جان اب کیا کیا جائے کہا تبرک بھی کھلایا جائے گا اور مجلس بھی سنائی جائے گی کہا کیسے کہا آج پہلے تبرک نہیں انداز بدل دیا جائے گا آج پہلے مجلس سنائی جائے گی بعد میں تبرک کھلایا جائے گا آج بس انداز بدلے گا آج پہلے مجلس ہوگی بعد میں تبرک تو بھائی ہم تو نبی پر ایمان رکھنے والے مومن بندے ہیں اور حدیث میں کہ مومن ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا یہاں پابندی تو ہے نہیں کہ فلاں آئیں گے فلاں نہیں آئیں گے جس کا جی چاہے وہ یہاں پہ چلا آئے ارے یہاں دیوانہ بھی آتا ہے تو دانا بن کے چلا جاتا ہے مریض بھی آتا ہے تو شفا یاب ہو کے چلا جاتا ہے لہذا مومن ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا اسی لیے ہماری مجلسوں کا انداز یہ ہوتا ہے پہلے مجلسیں سنائی جاتی ہیں بعد میں تبرک کھلایا جاتا ہے صلوات پڑھیں پر محمد وآل محمد یہ بات کیوں کہنا چاہ رہا ہوں کیونکہ وہ دعویٰ یاد رہے کہ تبرک علم تقسیم ہوتا ہے اب تبرک لینے والے دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں کچھ ایسے ہوتے ہیں ایک کیٹیگری تبرک لینے والے کی تبرک لیا مجلس سے اور فرشی ادا سے باہر نکلے اور جو چلنے لگے تو کسی بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھا بیٹا لو اپنے گھر لے جانا کسی کو دیکھا لو تمہاری عمر ہے تم کھا لینا کسی کو دیکھا اجی آپ لیتے چلے جائیے آپ کے گھر میں بچے ہیں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے دیکھیے آپ کا یہ بے شک کہنا اس بات کی دلیل ہے سب ہوتا ہے معاشرے میں کم ہوتا ہے لیکن ہوتا ہے اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جنہیں تبرک میں اگر شیرمالوں کی حرارت ہاتھوں میں محسوس ہونے لگے اور بریانی کے ڈبے سے اٹھتی ہوئی بو اگر مشا میں انسانی کو للچانے لگے تو اب کسی کو دیا نہیں جاتا ہے بلکہ تھیلیاں ڈھونڈی جاتی ہیں دیکھیے مسکراہٹ آپ کی بتا رہی ہے کہ ہوتا ہے ایک سلوات پڑھے پر محمد والے خدا کرے آپ میں سے کوئی ایسا نہ ہو تو ایک کیٹیگری تبرک لینے والوں کی وہ ہوتی ہے جو تبرک میں اگر اپنے مطلب کی چیز ملے تو لے جایا جائے گا گھر سلیقے سے اور اگر وہ کہا جائے اپنی زبان میں کہ جی معاملہ کچھ تھوڑا پھیکا تھا اور ہلکا تھا تو کیا ہوتا ہے کہ اب دوسروں کو دیا جائے گا بچوں کو ڈھونڈا جائے گا محلے کے یہ ہوتا ہے لیکن دوسرے لوگ دوسری کیٹیگری کے جو تبرک لینے والے ہوتے ہیں ان کی عظمت دیکھیے وہ ایسے مرد مومن ہوتے ہیں وہ ایسے حسینی اور ایسے عزادار ہوتے ہیں تبرک میں کچھ بھی ملے ادب سے لیتے ہیں لبوں سے بوسہ دیتے ہیں اور سلیقے سے گھروں کو لے جاتے ہیں محسوس کریے گا اور یہ
ان ماؤں کی آغوش کی پروردہ اولادیں ہیں کہ جن کی رگوں میں ولایت علی دوڑ رہا ہوتا ہے. یہ ایسے مہذب اور مؤدب اور متدین گھرانے کے افراد ہوتے ہیں. تو دو طرح کے لوگ ہوئے, کچھ وہ جو دے دیا کرتے ہیں اور کچھ وہ جو لے جایا کرتے ہیں. جو لے جاتے ہیں وہ متدین مہذب دیندار حسینی عزادار حقیقی معنی میں, سب ایسا نہیں کرتے ہیں, لیکن ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے. معاشرے میں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پوری امت کو, پوری ملت کو, پوری قوم کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کا سارا ہم و غم دو مہینہ آٹھ دن صرف تبرک پر ہی ہوتا ہے. یہاں لے لیا جائے, وہاں لے لیا جائے, اور صلب پدر سے رحم مادر تک جتنے حصے بنتے ہیں سوچتے ہیں سب بٹور لیا جائے. آپ نے فلاں کا نہیں دیا, لڑائی ہونے لگتی ہے. آپ نے فلاں کا نہیں دیا, ہمارے گھر وہ بھی آئے. یہ بھی ایسا ہوتا ہے. لیکن یاد رکھیے, یہ تبرک لینے والے وہ بدبخت افراد ہوا کرتے ہیں, خدا ان کی ہدایت فرمائے. ایسے لوگ ہوتے ہیں, ایسا ہم و غم دو مہینہ آٹھ دن ہوتا ہے کہ جن کا سارا ہم و غم صرف اور صرف تبرک کے اوپر ہی ہوتا ہے. ارے عزاداری صرف تبرک کا نام تھوڑی ہے, عزاداری صرف شیرمالے بٹور توڑنے کا نام تھوڑی ہے, عزاداری صرف روٹیاں سکھانے کا نام تھوڑی ہے. اور یاد رکھیے, عزاداری صرف لباس بدل بدل کے مجلسوں میں جانے کا نام بھی نہیں ہے. عزاداری واٹس ایپ کی ڈی پی بدلنے کا نام بھی نہیں ہے. عزاداری واٹس ایپ کا اسٹیٹس بدلنے کا نام بھی نہیں ہے. لباس پہنے, سیاہ ہو, کالا ہو, بلیک ہو, اس سے غم جھلکتا ہے, معصومین کی علامت نشانی ہے. لیکن آج ایسے ایسے فیشن ڈیزائنرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو محرم سے پہلے خاص بلیک کپڑے ڈیزائن کرتے ہیں اور مہنگے مہنگے شو روم میں انہیں لٹکا کے بیچا جاتا ہے, اور لوگ لے کے آتے ہیں کہ فلاں جگہ یہ پہنا جائے گا, فلاں جگہ یہ پہنا جائے گا. ارے وہ حسینی حسینی ہی کیا جو اپنے شعور کو بیدار کر کے اپنی زندگی کے فیصلوں کو صحیح فیصلہ نہ کر سکے. اسے پتا چلنا چاہیے حسینی کو کہ ہمارے کس کام سے دشمن کی سازش کو ہوا مل رہی ہے, ہمارے کس کام سے ہماری قوم کی بدنامی ہو رہی ہے. تو یاد رکھیے, عزاداری صرف تبرک حاصل کرنے کا نام نہیں ہے. عزاداری صرف اور صرف لباسوں کو بدل کے مجلسوں میں شرکت کرنے کا نام نہیں ہے. عزاداری صرف اور صرف واٹس ایپ کی ڈی پی بدلنے کا نام نہیں ہے. عزاداری صرف اور صرف پروفائل پکچر بدلنے کا نام نہیں ہے. دو مہینہ آٹھ دن کی عزاداری کے بعد عزاداری نام ہے انسان کے کردار بدلنے کا. مجلسوں میں آنے کا اور پھر یہاں سے شعور کو بیدار کرنے کا, روزوں میں جانے کا, جالیوں کو پکڑ کے دعا کرنے کا, جو کربلا بھی جاتے ہیں ان کے لیے بھی پیغام ہے. صرف عزاداری اور صرف حسینیت زری سے قریب ہونے کا اور کربلا سے قریب ہونے کا نام نہیں ہے. عزاداری زری سے اور قبر سے قریب ہونے کا نام نہیں ہے, صاحبان قبر سے قریب ہونے کا نام ہے. اگر قبروں سے قریب ہی ہونا یہی حسینیت کا مقصد ہوتا تو پھر کچھ ایسے بھی ہیں جو نبی کے پاس قبروں میں سو رہے ہیں. اس کا مطلب قبروں سے قریب ہونا یہ مقصد حسینیت نہیں ہے. صاحبان قبر سے, صاحبان زری سے, ائمہ طاہرین کی سیرت سے قریب ہو جانا. دو مہینہ آٹھ دن سے پہلے کیا کردار تھا اور بعد میں کیا کردار ہے, اگر پروگرس ہو گیا ہے تو سمجھیے عزاداری قبول ہو رہی ہے. تو کچھ ایسے تبرک لینے والے جو واقعا بتاتے ہیں کہ ہم مہذب ہیں, متدین ہیں, ہم حسینی ہیں, ہم عزادار ہیں. کچھ ایسے جو اپنی قوم کو داغدار اور بدنام کر رہے ہیں. دعویٰ یاد رہے, ذہن سے وہ نہ جانے پائے. دعویٰ کیا ہے؟ یا آنے والوں کو تبرک علم دیا جاتا ہے. کیسے؟ وہ شخص آیا نبی اکرم کے پاس, اصول کافی میں واقعہ آپ کو مل جائے گا. آیا, اب سنیے فرش اعظم سے تبرک علم کیسے دیا جاتا ہے. وہ شخص آیا نبی اکرم کے پاس, ہاتھوں کو جوڑا اور کہتا ہے کہ یا نبی اللہ, مہربانی ہوگی بتائیں کہ علم کسے کہتے ہیں. نبی اکرم فرماتے ہیں خاموش رہنا علم ہے. نبی اللہ اور بتائیں کہ علم اور کیا ہے, کا غور سے سننا علم ہے. نبی اللہ اور بتائیں کہ علم کیا ہے, کا غور سے سن چکے ہو تو سنی ہوئی بات کو سمجھنا علم ہے. دیکھیے آخر کلام میں یہ کچھ خاص باتیں ہیں جو آپ حقیقی تبرک آج اس مجلس سے انشاءاللہ لے کر جائیں گے. دعویٰ یاد رہے, کیا ملتا ہے؟ علم. اب وہ کہتے ہیں نبی اللہ علم کیا ہے, کا خاموش رہنا. علم کیا ہے؟ غور سے سننا.
علم کیا ہے؟ سنی ہوئی بات کو سمجھنا. پھر کہتا ہے نبی اللہ علم کا کوئی اور بھی مرحلہ ہے، کہ اگر سمجھ چکے ہو تو عمل کرنے لگنا. اگر سمجھ چکے ہو تو عمل کرنا. نبی اللہ اور بھی علم کا کوئی درجہ ہے، کہ اگر خود عمل کرنے لگے تو دوسروں کو عمل کی دعوتیں دینا. کہ وقت تیزی سے اختتام کی طرف جا رہا ہے، لیکن ایک بار پھر سے فہرست دہرا رہا ہوں تاکہ یہ جو نوجوان افراد، بزرگ بہتر جانتے، جو نوجوان افراد بیٹھے ہیں فرش اعضا پر، یہ آپ اپنے ذہنوں میں اس حدیث کے نقشے کو بٹھا لیں، کیونکہ زندگی بھر یہ بات کام آنے والی ہے. اور انشاءاللہ اگر یہ بات آپ کے ذہنوں میں یاد رہ گئی تو جب جب یاد کریے گا ظہور امام کے لیے دعا کریے گا، اور یہی آج کی مجلس کا ایک حقیقی تبرک بن جائے گا. اب میں فہرست کو پھر سے دہرا رہا ہوں تاکہ وہ دعوے کی دلیل مکمل ہو جائے. کیا ملتا ہے؟ تبرک کے علم. اس نے پوچھا نبی اللہ علم کیا ہے؟ خاموش رہنا، غور سے سننا، سنی ہوئی بات کو سمجھنا، سمجھنے کے بعد خود عمل کرنا. جب خود عمل کرنے لگے تو دوسروں کو عمل کی دعوتیں دینا. پانچ، یعنی یہ جو علم کے درجے اور مرحلے ہیں، کا پانچ درجے اور پانچ مرحلے ہیں علم کے. اب کوئی آپ سے کہے کہ فرش اعضا پہ کیا ملتا ہے، اب کوئی آپ سے پوچھے کہ صبح و شام اور دن رات کی عزاداری سے کیا ملتا ہے، تو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بس اس کی کلائی کو پکڑیے گا اور مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی صورتوں کو دکھا دیجئے گا. جو یہاں مجلس سننے کے لیے بیٹھتے ہیں، یہ خاموش بھی رہتے ہیں، یہ غور سے بھی سنتے ہیں، یہ سمجھتے بھی ہیں، سمجھ کے عمل بھی کرتے ہیں. جب خود عمل کرتے ہیں تو دوسروں کو دعوتیں بھی دیا کرتے ہیں. سلوات پڑھے پر محمد وآل محمد. مولا کے فضائل تو بہت سنتے ہیں، کبھی اس انداز سے اپنے فضائل سنیے نبی کی زبانی. کس کے فضائل ہیں؟ یہ مجلس میں شرکت کرنے والوں کے فضائل ہیں، یہ مناقب ہیں. تو جب علم مل رہا ہے تو پروگرس ہونا چاہیے. اچھا، ایک اہم بات یہاں سے آئے، اہل علم ہے آپ کے لیے تو اشارہ کافی ہے. عین، لام، میم، تین حروف سے مل کر ایک لفظ بنا جسے کہتے ہیں علم. اور عین، لام، میم، انہی تینوں حروف سے مل کر ایک اور لفظ بنا جسے کہتے ہیں علم. اب دیکھیے ربط، دیکھیے گا، عین، لام، میم سے بنا علم، اور اسی عین، لام، میم سے بنا علم. اب دونوں میں کیا رابطہ ہے؟ نبی اللہ، علم کے مرحلے تو آپ نے بتا دیے، علم کی شرطیں کون بیان کرے گا؟ کہا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی شرطیں بھی ہم بیان کریں گے. کہاں بیان ہوگی؟ کہا لیلۃ الحریر کے دروازے پہ پہنچ کے دستک دو. نبی اللہ جوانوں کو بتائیں لیلۃ الحریر کسے کہتے ہیں. کہا 39 دنوں تک لوگ علم لے کر جاتے رہے، میدان سے پلٹ کے واپس آتے رہے، کل 40واں دن آنا ہے، نبی کی پیشن گوئی ہے، کل میں علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا، کرار ہوگا. اب حدیث سنیے، لاؤتین رایت غدن رجلا کرارن غیر فرارن یحب اللہ و یحب الرسول و یحب اللہ و یحب الرسول. کل میں عالم اسے دوں گا جو مرد ہوگا، کرار ہوگا، غیر فرار ہوگا، اللہ اور رسول کو دوست رکھتا ہوگا، اللہ اور رسول بھی اسے دوست رکھتے ہوں گے. نہیں، آپ نے غور نہیں کیا شاید. عین، لام، میم سے علم بنا، اس کے مرحلے بھی پانچ بیان کیے. عین، لام، میم سے عالم بنا، اس کی شرطیں بھی پانچ بیان کی. نبی اللہ حکمت کے کس دریا کو بہا دیا، فلسفے کی کس گتھی کو سلجھا دیا؟ نبی بتانا چاہتے تھے کہ ان پانچ کے تقدس کو سمجھ جاؤ، اس عدد کی عظمت کو سمجھ جاؤ. اگر الہی علم چاہیے تو وہ بھی پنجتن والوں کو ملے گا، علم بھی وہی اٹھائے گا جو پنجتن والا ہوگا. تو یہ ہے عزاداری، جہاں سے انسان علم لے کر جاتا ہے. تو جب علم لے کر جاتا ہے تو اس کے یہاں پروگرس ہونا چاہیے، کیونکہ علم، اب وہ گفتگو اگر ابتدا سے جو لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ انسان کی زندگی کا
کمال ہی اس بات میں ہے کہ انسان کی زندگی جمود میں نہ رہے، منجمد نہ رہے، بلکہ حرکت میں رہے. اور زندگی تب حرکت میں آئے گی جب انسان کی فکر حرکت میں آئے گی، اور جب فکر حرکت میں آئے گی تبھی انسان زندگی میں کامیابی کی طرف بڑھ رہا ہوگا. کہ یہ عظمت ہے. اب دیکھیں یہ علم بھی اٹھانے والے جو افراد ہیں وہ جانتے ہیں، ہر ملک کا ایک علم اور پرچم ہوتا ہے جو ملک کی سرحد میں اور ملک کی فضا میں لہرایا جاتا ہے. ایک ملک کا پرچم آپ دوسرے ملک میں نہیں لہرا سکتے ہیں. امریکہ کا پرچم ہندوستان میں نہیں اور ایران کا پرچم ایران میں نہیں لہرایا جا سکتا. عراق کا پرچم ایران میں نہیں آئے گا، ایران کا پرچم عراق میں نہیں جائے گا. ہندوستان کا پرچم امریکہ میں نہیں، امریکہ کا پرچم یورپ پہ نہیں. کیوں؟ کہا کچھ اصول ہیں، کچھ آئین ہیں، کچھ شرائط ہیں، کچھ کنڈیشنز ہیں، کچھ ضوابط ہیں. کیا ہیں؟ کہا جس ملک کا پرچم ہے اس کی سرحدوں میں، اس کی فضا میں لہرایا جائے گا. کہا اچھا، اگر کسی نے امریکہ کا پرچم ہندوستان میں لہرا دیا تو کیا ہوگا؟ کیا ہونا کیا ہے صاحب؟ وہ غدار کہلائے گا. اگر کوئی دوسرے ملک کا پرچم اپنے ملک میں لہرا دے تو اسے غدار کہا جائے گا. عباس باوفا کا پرچم دنیا میں کہیں بھی لہرا دیا جائے وفادار کہلائے گا. دوسرے ملک کا پرچم کسی دوسرے ملک میں لہراؤ گے تو غدار کہلاؤ گے، عباس باوفا کا پرچم دنیا میں کہیں بھی لہراؤ گے تو وفادار کہلاؤ گے. جو ممالک کے پرچم ہوتے ہیں ان کا احسان ملک کے باشندگان کے اوپر ہوتا ہے. یہ پرچم ایسا ہے جس کا احسان کسی ملک پہ نہیں ہے بلکہ مملکت انسانیت پر ہے. اب جس جس سینے میں انسانیت کا دھڑکتا ہوا دل پایا جاتا ہے وہ انہیں سلامی دیتا ہے آ کے. اب لوگ وہاں جا رہے ہیں زیارت کرنے کے لیے، آ رہے ہیں. جو نہیں گئے خدا انہیں بھی جانا نصیب کرے، اور جو گئے ہیں جب تک زندگی ہے خدا انہیں بار بار جانا نصیب کرے. بہت سی چیزیں تو انسان وہاں جا کے ہی محسوس کر سکتا ہے جو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. آپ دیکھیں اگر جنتر منتر پر، انڈیا گیٹ پر، ہندوستان کے مرکز میں اگر 100,000 لوگ جمع ہو جائیں، تو بہت زیادہ میں کہہ رہا ہوں، اگر 100,000 لوگ جمع بھی ہو جائیں اور کوئی احتجاج ہو رہا ہو، کوئی پروٹیسٹ ہو رہا ہو، کوئی ریلی ہو رہی ہو، تو پوری میڈیا ملک کی جتنی بھی ایجنسیز ہیں یہ سب کوریج دے رہی ہوں گی اسی کو. دیکھتے ہیں آپ ایسا چلتا ہے، غلط کہوں تو ٹوک دیجیے گا. ملک کی جتنی بھی میڈیا ایجنسیز ہیں سب کوریج دیں گی اسی کو، سب پر ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا اور مہینوں دکھا کر چینل کی ٹی آر پی بڑھائی جائے گی. کیوں؟ یعنی صاحب جو 100,000 لوگ جمع ہوئے ہیں یہ کرپشن کے خلاف جمع ہوئے، بھرشٹاچار کے خلاف جمع ہوئے، آتنکواد کے خلاف جمع ہوئے، ظلم کے خلاف جمع ہوئے، قتل و غارت گری کے خلاف جمع ہوئے، تشدد اور بربریت کے خلاف جمع ہوئے، گھوٹالے کے خلاف جمع ہوئے، تو اگر 100,000 لوگ ظلم کے خلاف، قتل کے خلاف، تشدد کے خلاف، بھرشٹاچار کے خلاف، آتنکواد کے خلاف جمع ہو جائیں تو پورے ملک میں الیکٹرانک میڈیا دکھانا شروع کر دیتی ہے، آؤ ایک منظر ہم بھی دکھاتے ہیں جہاں 1, 2, 4, 5 لاکھ نہیں بلکہ 5-6 کروڑ لوگ ہر سال جمع ہو رہے ہیں. 5-6 کروڑ ہر سال جمع ہو رہے ہیں، اور امتیاز یہ ہے جو وہاں جمع ہو رہے ہیں وہ بھی آتنکواد کے خلاف ہیں، وہ بھی ظلم کے خلاف ہیں، وہ بھی بھرشٹاچار کے خلاف ہیں، وہ بھی قتل کے خلاف ہیں، وہ بھی بربریت کے خلاف ہیں، وہ بھی تشدد کے خلاف ہیں، وہ بھی استبداد کے خلاف ہیں، مگر دنیا نہیں دکھا رہی ہے. کیوں؟ کہ اگر دکھا دیا جائے، کیونکہ 100,000 لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور اگر ریلی میں بھگدڑ ہو جاتی ہے، لاٹھی چارج ہو جاتی ہے، تو نہ جانے کتنے سہاگ اجڑ جاتے ہیں، نہ جانے کتنی گودیاں لٹ جاتی ہیں، نہ جانے کتنی بستیاں ویران ہو جاتی ہیں. لیکن وہاں آ کے دیکھو جو 6 کروڑ لوگ جمع ہو رہے ہیں، جو جا رہے ہیں ویسے ہی واپس آ رہے ہیں. ارے مریض بھی جا رہا ہے تو صحت لے کے آ رہا ہے، مگر دنیا دکھا نہیں رہی ہے. ارے لاکھوں جمع ہو جاتے ہیں تو پتا چلا کسی کے ٹھیلے سے کوئی سامان لوٹ لیا گیا، کسی کی جیب مار دی گئی، کسی کا موبائل لوٹ لیا گیا، کبھی کسی کو پریشان کیا گیا، مگر جو 6 کروڑ جمع ہو رہے ہیں وہاں کوئی لوٹنے والا نہیں ہے. کوئی دولت لوٹا رہا ہے، کوئی مال لوٹا رہا ہے، کوئی قربانی کر رہا ہے، کوئی آسائشیں لوٹا رہا ہے، کوئی اپنا گھر خالی کیے دے رہا ہے. کس لیے؟ کہ انسانیت کا پیغام دینے کے لیے، تاکہ دنیا کو پتا چل جائے جو وہاں جاتے ہیں وہ لوٹنے والے نہیں لٹانے والے ہوتے ہیں.
کہ وہ کامیاب لوگوں سے جو زندگی کی کامیابی کی بھیک لینے جانتے ہیں پتہ چلے کہ سب لٹا رہے ہیں، دولت کا نذرانہ، اس کا، آسائش کا، زندگی کا، نیندوں، سب قربانی ہے، سب لٹانا ہے۔ اور آپ کہیں بھی جائیے زیارت کا، آپ خود یہاں بھی زیارت پڑھتے ہوں گے، نماز کے بعد جو زیارت پڑھتے ہیں، زیارت عاشورہ کا آپ کے یہاں پروگرام ہوتا ہے، تو ہر زیارت کے بعد دیکھیے، معصومین کی زیارت کے بعد 2 رکعت نماز مستحب ہے، سمجھیے، آپ کسی بھی روضے میں جائیں زیارت پڑھیں، 2 رکعت نماز مستحب ہے زیارت کے بعد۔ کیوں؟ کہا اگر ان کی محبت میں ان کی زیارت کرنے کے لیے آئے ہو تب ان کی رضا کے لیے اللہ کی عبادت بھی کرنی ہوگی۔ بہت اہم بات ہے، یہیں پہ گفتگو تمام ہو جائے گی، جو اس مجلس کا مقصد بھی، سزاداری کا مقصد بھی ہے۔ کہ اگر ان سے قریب ہونا چاہتے ہو تو یہ جان لو جس سے قریب ہیں ان کی محبت میں تمہیں نماز بھی پڑھنی ہے اور ان کی مودت میں تمہیں زیارت بھی پڑھنی ہے۔ تو اب دونوں کا رابطہ دیکھا آپ نے۔ اب جو لوگ ممبروں پہ آ کے کہا کرتے ہیں یہ افضل ہے وہ مفضول ہے، میں ایک حدیث سنا رہا ہوں جس سے فیصلہ خود آپ کر لیجئے گا۔ بہت سی مشکلیں، بہت سی پریشانیاں اور بہت سے اعتراضات کا جواب صرف اس حدیث سے مل جائے گا۔ 8ویں امام حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، حدیث سنیے ہمیشہ کام آئے گی اور یہ بہت سی مشکلات کا آج حل ہے ہمارے معاشرے میں۔ 8ویں علی فرماتے ہیں، لا تدع العمل الصالح والاجتہاد فی العبادت اتکالا علی حب آل محمد، خبردار آل محمد کی محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے عبادتوں کو نہ چھوڑ دینا۔ بہت اہم بات ہے، محسوس کریے گا گھروں کو جا کے، بہت سی پریشانیوں کا حل ہے اس حدیث میں۔ میں کہوں تو آپ ٹوکنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن معصوم کہہ رہے ہیں، 8ویں علی کہہ رہے ہیں، خبردار ہماری محبتوں پر منحصر ہو کے عبادتوں کو نہ چھوڑ دینا۔ اور حدیث کا دوسرا رخ دیکھیے، ولا تدعو حب آل محمد اتکالا علی العبادہ، اور عبادت کے اوپر منحصر ہوتے ہوئے ہماری محبتوں کو بھی نہ چھوڑ دینا۔ آپ سمجھیں جہاں سے میں نے گفتگو کا آغاز کیا تھا، انسان کی زندگی مسلسل سفر میں ہے اور سفر کی ایک منزل ہے، جب منزل تک پہنچ جائے تو وہی انسان کامیاب ہوتا ہے۔ زندگی کی کامیابی کا راز اس بات میں ہے کہ حب آل محمد بھی ضروری ہے، عبادت الہی بھی ضروری ہے۔ جب یہ دونوں چیزیں برابر سے ہوں گی تب انسان کامیابی کے مقصد تک پہنچ سکتا ہے۔ اب جملہ سن لیجئے، جو افضل اور مفضول بتا کے لوگوں کو گمراہ کر دیا کرتے ہیں، یا ایسی عبادتیں ہیں جو یہ اپنی جگہ افضل ہے، یہ اپنی جگہ افضل ہے، عبادت کا عبادت سے کوئی ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے۔ لہذا سجدے کا حسین سے ٹکراؤ نہیں، حسین کا سجدے سے ٹکراؤ نہیں، کیونکہ کل سجدے نے حسین کو پہچنوایا تھا، آج حسین سجدے کی عظمت کو بتا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، سجدے کا حق یہ ہے کہ ایک نمازی عزادار بن جائے، عزاداری کا یہ حق ہے کہ عزادار نمازی بن جائے۔ سلوات پڑھے پر محمد والے معصومین کی تمام قربانیاں اسے بچانے کے لیے، یہ زندگی کا راز ہے کہ آپ کو یہ بھی لینا ہے حب آل محمد اور ساتھ ساتھ عبادت بھی۔ 8ویں علی فرماتے ہیں جب یہ دونوں چیزیں ہوں گی تب تمہاری زندگی کامیابی کی طرف جا رہی ہوگی۔ بس یہ عزاداری کا مقصد ہے، اور یہیں پہ آج کی میری مجلس تمام۔ زندگی کا سفر، زندگی مسلسل سفر میں ہے، سفر کے لیے مقصد اور منزل چاہیے، منزل تک پہنچنے کے بعد انسان کامیاب ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، دنیا کا سفر، اگر انسان کوئی سفر کر کے جا رہا ہو، راستے میں رک جائے، حادثہ ہو جائے، تو لوگ کہتے ہیں سفر ادھورا رہ گیا، سفر ناتمام رہ گیا۔ خدا کہہ رہا ہے درمیانے سفر میں بھی مر جاؤ گے تو تمہیں اجر دیں گے۔ اس کا مطلب ہماری راہ میں نکل کے اگر سفر کرو گے، لوگوں کی نظروں میں سفر ادھورا رہے گا، ہماری نگاہ میں سفر مکمل رہے گا۔ مادیت پہ نگاہ رکھنے والوں کی نظروں میں سفر ناتمام رہے گا، نگاہ حق میں تمہارا سفر تمام رہے گا۔ یہی وجہ ہے وہ افراد جنہوں نے اپنی پوری زندگی کا نذرانہ پیش کر دیا صرف اور صرف مقصد الہی کو روشن کرنے کے لیے، اسے لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ معرفت الہی کی شمع لوگوں کے دلوں کے فانوس میں روشن کرنے کے لیے۔ مرد مومن کے سالے ثواب کی مجلس ہے، چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں۔ حق یہی ہوتا ہے، کوئی مر جاتا ہے چاہنے والا
تو چاہنے والے اسے آ کے اس کے گھر والوں کو تعزیت دیا کرتے ہیں، تسلیت دیا کرتے ہیں، بچوں کو گلے سے لگایا جاتا ہے، بھائی کو گلے سے لگا کے پرسہ دیا جاتا ہے، معصوم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھا جاتا ہے، یتیموں کے ساتھ نوازش کی جاتی ہے۔ ہاں ہاں، یہی طریقہ ہوتا ہے کہ مرنے والوں کے وارثوں کو اس طرح سے پرسہ اور تعزیت دیا جاتا ہے۔ لیکن کائنات میں گھرانہ ایسا بھی گزرا ہے جہاں مرنے والے کے یتیموں کے سر پہ کوئی ہاتھ پھیرنے والا نہیں تھا۔ لوگ آتے تو تھے مگر کوئی بیٹی کو تماچے مار کے باپ کی لاش سے جدا کر رہا تھا، کوئی بیٹے کے پشت پہ تازیانے برسا کے باپ کی لاش سے جدا کر رہا تھا، کوئی بہن کو کوڑے مار کر اس کے بھائی کی لاش سے جدا کر رہا تھا۔ مرحوم بھٹو صاحب خدا غریق رحمت کرے انہیں مر گئے، لیکن جنازے میں کیا خوبصورت ایام پائے۔ دو محرم کو جب حسین کربلا میں وارد ہوئے ہیں تو آپ اس رات قبر میں وارد ہو گئے، محسوس کرے خدا انہیں آج کی شب امام حسین کے دسترخوان، بالخصوص رسول اکرم اور امام حسن کے دسترخوان کا مہمان بنا دے۔ ان کی نیکیاں کہ انہیں یہ خوبصورت ایام مل گئے، انہی ایام میں ان کی تدفین اور انہی ایام میں ان کی مجلس۔ لیکن جب موت کی خبر سنی ہوگی، لوگ چلے گئے ہوں گے، جنازہ بھی اٹھا لیا ہوگا، جبکہ بھائی بھی موجود ہے، بیٹے بھی موجود ہیں، لیکن ہائے وہ بیٹا جو باپ کی قبر، باپ کی لاش سے جا تو رہا ہے، نہ جنازہ اٹھا سکتا ہے نہ قبر بنا سکتا ہے۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ آج کی شب شب شہادت نبی اکرم اور سبط نبی امام حسن ہے۔ بس دو چار جملے سنیے تاکہ حق مجلس ادا ہو جائے اور مرحوم کی مغفرت کا ذریعہ اور وسیلہ بن جائے۔ عزادارو، یہ اہل بیت کا گھرانہ ہے کہ جو اتنا مظلوم گزرا ہے کہ جس نے اپنی پوری زندگی کو لوگوں کے لیے قربان کر دی، اللہ کی راہ میں لوگوں کو راہ راست پلانے کے لیے، لوگوں نے ان کے ساتھ وفا نہیں کی۔ جب دنیا میں کوئی مر جاتا ہے تو اس مرنے والے کی عظمت اس کے جنازے میں دیکھ کر بھیڑ کو پہچان لیا جاتا ہے۔ کسی کے جنازے میں اور کسی کی میت میں اگر 100, 50, 200, 500 لوگ جمع ہو جائیں تو کہا جاتا ہے کتنے نیک آدمی تھے، لوگوں کے ساتھ ملنساری کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ خلوص سے زندگی گزارتے تھے۔ دیکھیے، اپنے بھی آئے ہیں، غیر بھی آ رہے ہیں، یہ سارے لوگ جمع ہیں ان کے جنازے میں۔ ہاں ہاں، یہ طریقہ ہوتا ہے کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کے جنازے میں آنے والوں کی بھیڑ کی تعداد دیکھ کے سمجھا جاتا ہے کہ یہ آدمی کتنا کامیاب تھا، مگر جسے قدرت کامیاب بنا کے بھیج رہی ہو، مختار کائنات جس کے قبضے میں پوری کائنات ہو، جب دنیا سے گیا اسی مدینے کی گلیوں میں جنازہ اٹھا تو چند افراد موجود تھے۔ ارے جب اس کی بیٹی کا اسی مدینے کی گلیوں سے جنازہ اٹھا تو چند افراد موجود تھے۔ ارے جب اس کے ولی کا کوفے میں جنازہ اٹھا تو چند افراد موجود تھے۔ ارے جب امام حسن کا جنازہ اسی مدینے کی گلیوں میں اٹھا تو چند افراد موجود تھے، مگر پنجتن کی یہ وہ نشانیاں تھی۔ ارے چند افراد تو موجود ہوتے تھے، مگر ہائے رے آخری نشانی حسین۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ مرحوم خوش نصیب تھے آپ جو چاہنے والے آپ کے جنازے میں تھے، مگر ہائے رے آل محمد کی مظلومیت کی چند افراد جنازے میں موجود ہیں۔ بس امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کی شب ہے، دو چار جملے سن لیجئے۔ جس وقت زہر دغا امام کو دیا گیا، زہر نے اثر کرنا شروع کیا۔ ارے امام نے ایک مرتبہ کہا ذرا تشت کو قریب لایا جائے۔ اب جو تشت کو قریب لایا گیا، ارے امام کے جگر کے ٹکڑے تشت میں گرتے چلے گئے۔ ادھر سے چاہنے والی بہن قریب ہوئی، ارے اس تشت کو چھپا دو فروا۔ ایک مرتبہ چاہنے والی بہن آئی، اے بی بی کیا چھپا رہی ہو، لاؤ میرے بھائی کے کلیجے کے ٹکڑے دے دو۔ عزادارو، یہ زینب جیسی بہن کی مظلومیت ہے۔ ارے جو آج مدینے میں اپنے بھائی کے کلیجے کے ٹکڑے دیکھ رہی ہے، مگر کل کربلا کا میدان ہوگا، ارے ایک بھائی کے جنازے کے ٹکڑے۔
روائے گا میں اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث وہ وقت قریب آیا، امام حسین بھی سرانے ہیں، مولا عباس بھی سرانے ہیں، ارے یتیم قاسم بھی وہیں پہ موجود ہے، ایک مرتبہ وصیتیں کرنا شروع کرتے ہیں۔ وہ وقت بھی آیا، عباس کھڑے گریا کر رہے، زینب رو رہی ہے، ام کلثوم گریا کر رہی۔ وہ وقت بھی آیا، ارے امام حسین کے جب گریے کو دیکھا بھائی سے برداشت نہ ہو سکا، ایک مرتبہ بھائی حسن نے کہا اے حسین پوری دنیا روئے رونے دو مگر تم نہ رونا، اس لیے کہ تمہیں رلا رلا کے کربلا میں شہید کیا جائے گا۔ مولا کہتے ہیں لا یومک یوم کعبہ عبد اللہ، اے میرے بھائی حسین آپ کے اس روز شہادت سے بڑھ کر کوئی اور روز نہیں ہو سکتا ہے۔ لو عزیزو وہ وقت بھی آیا، قفص انصری سے روز پرو پرواز ہو جاتی ہے۔ ایک وقت وہ آیا، ارے غسل بھی دیا گیا، کفن بھی پہنایا گیا، خوش نصیب ہے وہ بھائی کہ جس کا جنازہ اٹھانے کے لیے بھائی موجود ہو، وہ خوش نصیب ہے باپ جس کا جنازہ اٹھانے کے لیے ایک یتیم بیٹا موجود ہو۔ مدینے کی گلیوں میں جنازہ اٹھا، ارے بھائی عباس بھی اٹھا رہے، حسین بھی اٹھا رہے، یتیم قاسم بھی 3 برس کا ہے۔ ایک وقت وہ آیا کہ جنازے پہ تیروں کی بارش ہونے لگتی ہے، یہ کائنات کا پہلا جنازہ جو گھر سے نکلنے کے بعد ارے گھر کی طرف واپس آیا، اب بہن کی ایک چیخ آئی بھیا ارے یہ کیا ہو گیا، یہ پہلا جنازہ جس پہ تیروں کی بارش ہو رہی، ہاتھوں سے تیروں کو نکالنا شروع کیا۔ میں کہوں گا اے شہزادی ارے یہ آپ ہی کا مقدر ہے کہ ایک بھائی کے جنازے سے تیر نکال رہی، ایک بھائی کے جنازے کو تیروں پہ دیکھ رہی ہے۔ دارو رو لیجیے، عبادت تمام ہو گئی، ارے یہ بی بی زینب کا مقدر تھا یہ مظلومیت، ایک بھائی کے جنازے میں تیروں کو دیکھا، ایک بھائی کا جنازہ تیروں کے اوپر دیکھا، لیکن جب بہن کربلا سے رخصت ہو رہی عجب نہیں بھائی کے جنازے کو دیکھ کے کہا ہو اے بھیا حسین بڑی محبت کرتی ہے بہن مگر مجبور ہے معاف کر دینا، ارے کل بھائی حسن کے جنازے سے تیروں کو نکالا مگر تمہارے جنازے سے تیروں کو نہیں نکال سکتی کیونکہ میرے ہاتھ پسے پشت رسیوں سے بندھے ہوئے ہیں۔ اونٹ کی بلندی سے زینب نے زمین کربلا پہ گرایا، ایک مرتبہ کہتی ہے کیا تو ہی میرا ماں جایا، ارے دائی پسلیا بائی پسلیوں کی طرف آ گئی، بائی پسلیا دائی پسلیوں کی طرف، بہن بھائی کے جنازے پہ فریاد کر